ہوتی تھی نکاح کا جو عمل ہے اس میں میرے عزیز بھائیوں نکاح مسنون میں پانچ باتیں لازمی آپ نے مد نظر رکھنی ہے. وہ, وہ زوجین کی باہمی رضامندی نمبر دو مدت کا تعین نہیں ہوتا مدت کے تعین والا نکاح شریعت کے دائرے سے نکل جاتا ہے نمبر تین ولی کا موجود ہونا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا نکاح الا ولی کے بغیر نکاح نہیں ہے اسی لیے شریعت کورٹ میرج کو اور الوپمنٹ کو تحفظ نہیں دیتی چوتھی بات گواہ کا ہونا ضروری ہے اور پانچویں بات نکاح اعلان ہوگا خفیہ نکاح نہیں ہوتا یہ پانچ باتیں نکاح میں ضروری ہیں اور نکاح کا جو مقصد ہے نا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے تزوج الولود الودود الامم يوم نکاح کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو محبت کرنے والا جوڑا آپ چاہتے ہیں خامن کو عورت چاہیے مرد کو عورت چاہیے عورت کو مرد چاہیے نکاح کی صورت پہ محبت کا بہترین یہ کپل جو ہے وہ بن جاتا ہے اس کے بعد دوسرا مقصد ہے نیک اولاد کا حصول اگر اولاد کا حصول چاہتے ہی نہیں ہیں اولاد چاہیے ہی نہیں ہے تو پھر آپ ایک مقصد کو پیچھے کر رہے ہیں اس کے بارے میں غور کرنا چاہیے تو نکاح مسنون تو آپ نے سن لیا اس حوالے سے آپ نے ایک ٹرمینالوجی سنی ہوگی نکاح مسیار نکاح مسیار ایسر سار یا اسے یا گرامیٹیکل بنتا ہے نکاح مسیار آسانی سے ہے نکاح مسیار یعنی جس کا مطلب ہے آسانی آسانی والا نکاح آج کل چونکہ میں نے آپ کو بتایا ایک کروڑ خواتین جو ایسی ہے ایسی ہیں پاکستان میں جو کفو کے ڈر سے نکاح نہیں کر رہی یہ ان کے لیے آسانی بھی ہے کوئی جاب ہولڈر خاتون ہے اپنے خامن کو وقت نہیں دے سکتی یا ایسی کیفیت ہے وہ پورے حقوق ادا نہیں کر سکتی وہ سیکنڈ وائف کے طور پہ تھرڈ وائف کے طور پہ وہ اس نکاح کو اختیار کر سکتی ہیں وہ کیسے یہ شرائط پانچوں ہونی چاہیے یہ بات میں نے آپ کو جو کی مدت کا تعین اس میں نہیں ہوگا مدت کا تعین کر لیا آپ تو نکاح متا کی طرف چلے گئے یہ پانچوں باتیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں جو بھی آپ نے بات سنی ہے دوبارہ سن لیں باہمی رضامندی مدت کا تعین نہ ہونا ولی کا ہونا گواہ کا ہونا اور اعلان نکاح کا ہونا یہ پانچوں باتیں اس نکاح میں ضروری ہیں خاتون اپنی مرضی سے نہیں نکاح کرے گی کیونکہ کوئی جاب ہولڈر ہے وہ کہتی ہے میں اتنا وقت نہیں دے سکتی میں آپ سے خرچہ نہیں طلب کروں گی خرچے کے آپ سے دستبردار ہوتی بن جائے کسی کی بیوی شریعت نہیں روکتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ سودا رضی اللہ تعالیٰ نہا انہوں نے کہا اللہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے طلاق مت دیجیے آپ کی دوسری بیوی تھی پہلی بیوی آپ کی حضرت خدیجہ ہیں دوسری سیدہ سودا ہے تیسری حضرت عائشہ ہیں سودا نے کہا آپ مجھے طلاق مت دیجیے میں قیامت والے دن آپ کے عقد نکاح میں آپ کی رفاقت میں اٹھنا چاہتی ہوں کسی اور کی رفاقت میں نہیں اٹھنا چاہتی ہوں میں اپنے وقت قربان کرتی ہوں میرا وقت عائشہ کو دے دیجیے کوئی بھی عورت اگر کوئی اپنا حق قربان کر کے خاتون کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنا جسمانی حق چھوڑ دے اس کو اختیار ہے وہ مالی حق چھوڑ دے اس کو اختیار ہے لیکن یہ باہمی رضامندی زوجین کی باہمی رضامندی سے ہوگا یہ نکاح کی ریشوں کو بڑھائے گا یہ والا عمل تاکہ وہ خواتین جو انتظار میں بیٹھی ہیں ہمیں اتنا پڑھا لکھا چاہیے وہ پڑھا لکھا اتنا ڈھونڈ کر اسے سیکنڈ میرج کر لیں وہ اسے سیکنڈ میرج کر لے جا کے اور اپنے کچھ حقوق سے دستبردار ہوں تاکہ اس کے گھر میں بھی ٹینشن کا ذریعہ نہ بنے اور جس طرح بات بتائیے یہ کام ہونا چاہیے